अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये तफसीर सादी में ना इस वाली आयत पर थे, जिसमें ये बात हो रही थी कि वो जो तोड़ते हैं अहद अल्लाह का बाद इसके के पुख्ता कर लेने के। ठीक है, एक ये चीज़ करते हैं, अल्लाह ताला से किया हुआ अहद तोड़ रहे हैं। दूसरा, काटते हैं उस चीज़ को कि हुक्म दिया है अल्लाह ने उसकी बाबत ये कि मिलाया जाए उसको। और फसाद, ठीक है, यहाँ तक हो गया था कि काटते हैं उस चीज़ को जिसमें तीन बातें आई थी ना। अल्लाह ताला के साथ जो ताल्लुक कायम करना चाहिए वो नहीं कायम कर रहे होते, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो ताल्लुक कायम करना चाहिए, और फिर थर्डली जो रिश्तेदारियां वगैरह और लोगों से जो कतई ताल्लुकी कर रहे होते हैं। ठीक है, उसके बारे में डिटेल हो गई थी। फिर है कि ये कि मिलाया जाए उसको, और फसाद करते हैं जमीन में, यही लोग हैं खसारा उठाने वाले। ठीक है, तो इधर ये बस ये एंडिंग यहाँ पे चल रही थी, मैं बताती हूँ कहाँ था। हम्म, ये रहा। ठीक है, 3 पॉइंट्स ये था ना, यक्तऊना वाला। ठीक है, उस चीज को कता करते हैं। ठीक है, वलन सानियन सालसन ये हो गया था। अच्छा, फिर है उलाइका, यानी यही लोग जो इस सिफ्त से मुत्तसिफ हैं, हुमुल खासिरून, दुनिया और आखिरत में खसारे में पड़ने वाले हैं। खसारे को इन फासिकीन में इसलिए महसूर और महदूद रखा क्योंकि उनका खसारा उनके तमाम अहवाल में आम है। उनके नसीब में किसी किस्म का कोई नफा नहीं, क्योंकि हर नेक काम के मकबूल होने के लिए ईमान शर्त है। ठीक है, हर नेक काम के मकबूल होने के लिए ईमान शर्त है। बस जो ईमान से महरूम है उसके अमल का कोई वजन और एतबार नहीं। ये खसारा कुफ्र का खसारा है। रहा वो खसारा जो कभी कुफ्र होता है, कभी गुनाह और मासियत के जुमरे में, और कभी मुस्तहब उमूर को तर्क करने की कोताही के जुमरे में आता है। तो वो अल्लाह ताला के इस फरमान में मज़कूर है। क्या चीज़? एक तो कुफर का खसारा हो गया ना, कि ईमान ही नहीं है। ठीक है, पहली बात तो ये थी। फिर दूसरा कह रहे हैं कि रहा वो खसारा, ठीक है, अनदर टाइप ऑफ खसारा, जो कभी तो कुफर होता है, कभी गुनाह होता है, सही, और कभी गुनाह और मासियत के जुमरे में आता है, और कभी मुस्तहब उमूर को तर्क करने की कोताही के जुमरे में आता है। तो वो अल्लाह ताला के इस फरमान में मज़कूर है। इन्नल इंसाना लफी खुस्र, सूर्य असर, बेशक इंसान जरूर घाटे में है। इस खसारे में तमाम इंसान दाखिल हैं, सिवाय उन लोगों के जो ईमान और अमले साले की सिफात, एक दूसरे को हक की वसीयत करने और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करने की खूबियों से मुत्तसिफ है। नीज भलाई से महरूमी की हकीकत से भी वो आशना होते हैं, जिसको बंदा हासिल करने के दर पे होता है और उसका हुसूल उसके इम्कान में होता है। कुछ समझ आ रहा है इसमें? एक तो खसारा, ठीक है ना, कुफर का हो रहा है। ठीक है, फिर जो गुनाह करने से हो रहा है। तीसरा है जो मुस्तहब उमूर, जो पसंदीदा, जो इस्लाम में जो हम पे फर्ज नहीं होते ना, ठीक है, वो वाले जो काम है उनको तर्क करने का, उसका भी खसारा ही हुआ ना एक तरह से। सही, कि उसको आप जो उससे आपको फायदा मिल सकता है आप वो नहीं उठा रहे, तो दैट मीन्स कि आप नुकसान में हो ना। कुछ इस तरह की बात लग रही है। ये नहीं समझ आ रहा सूर्य असर का ये क्या बताना चाह रहे हैं, कि ठीक है, ये चारों चीजें जिसमें नहीं है वो नुकसान में है। ठीक है, एक दूसरे को सब्र की तलकीन करने की खूबियों से मुत्तसिफ है, यहाँ तक तो समझ आ गया। नीज भलाई से महरूमी की हकीकत से भी वो आशना होते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, वही वाली बात। ठीक है ठीक है, जो और जो नेक्स्ट लेवल, जो जैसे कि जितना ज्यादा से ज्यादा इंसान सुन्नतें नवाफिल वो सब, जैसे हम लोग कर कह देते हैं ना कि यार ये तो सुन्नत है, कोई फर्ज तो नहीं है ना। ठीक है, तो उसको छोड़ दिया कैजुअली, सही है, तो सही बात है, कोई उसमें गुनाह तो नहीं हो रहा। लेकिन ये कि इतने बड़े खैर से महरूम हो रहा है बंदा, कि वो फिर अपने आप को नुकसान, वो समझेगा ना कि मैं बहुत बड़ा नुकसान उठा रहा हूँ। इसको हम लोग बहुत ज्यादा लाइट ले लेते हैं ना। तो आई गेस उसकी तरफ फोकस दिला रहे हैं, कि जिसको यानी कि भलाई से महरूमी की हकीकत से भी वो आशना होते हैं, जिसको बंदा हासिल करने के दर पे होता है और उसका हुसूल उसके इम्कान में होता है। एनीबडी एल्स? कोई और बात किसी के दिल में आ रही है? तो वही समझ आ रही ना कि ईमान वाले भी है लेकिन वो खुद अमल कर रहे हैं, दूसरों को जो है वो तवासो बिल हक की तवासो बिल सब्र वाला काम नहीं कर रहे हैं। फिर दूसरा, बाज मुस्तहब कामें भी है, सिर्फ नमाज फराइज कर ले रहे हैं, लेकिन मुस्तहब कामों को भी कर का है, तो वो सब भी खसारे में ही आ रहे हैं ना। यानी हम्म फायदा जितने आना चाहिए उतना फायदा, ये बात समझ आ रही इसमें हम्म कि हम्म हम्म, उतना हम्म। फायदा नहीं करें, नहीं तो हम भी उसमें खसारे में आ सकते हैं अगर ये काम नहीं, ना ये करें। चीज ऐसा है कि इन्नल इंसाना, बेशक इंसान खसारे में, मगर कौन खसारे में है? जो ये चीज नहीं कर रहे हैं।
जो ऊपर के जो कुफ्र कर रहे हैं, नाफरमानी कर रहे हैं, मासियत में गुजारे मुस्ताहब। अब मुस्ताहब और गैर मुस्ताहब, आप मुस्ताहब तो वो चीज है जो पसंदीदा है, जो मुसलसिल नहीं, अगर मुसलसिल करना है, अगर कभी छूट गया तो कोई बात नहीं। जैसा कि असर की नमाज के पहले 4 रकात आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसिल पढ़ते थे ये। अब किसी वजह से अगर किसी दिन नहीं पढ़े तो उतना मसला नहीं है, लेकिन आप मुसलसिल उसको नहीं छोड़ सकते। एक पसंदीदा अमल है आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो इस हम्म तरह आप, हाँ, तो वो लोग खजारे में आएंगे अगर ये चीज से आप दूर रहेंगे। अच्छा, समझे तो मुसलसल नहीं आप, छोड़ सकते वाली जो बात है, ये इस पे मेरे ख्याल हाँ, से उलमा का इख्तलाफ है ना, कि अगर कोई मुसलसल छोड़ भी रहा है तो आई गेस वो गुनाह को, कुछ उलमा शायद कहते हैं कि नहीं ये गलत है, कुछ शायद कहते हैं कि मुसलसल अगर छोड़ भी रहा है तो आप उसको गुनाह की कैटेगरी में नहीं डाल सकते, कि गलत की कैटेगरी में, जैसे कहते हैं ना कि अगर हाँ, कोई नहीं मुस्ताहब पढ़ है, रहा। वो पसंदीदा है, आप करेंगे तो आपका आपके मार्क्स बढ़ेंगे। जैसा बोलते हैं ना बाबा, जो चॉइस का रहता है, जिसमें से ये अगर ज्यादा करे तो इसके मार्क्स ज्यादा होंगे। तो उसी हम्म तरह है कि ये आपके, आप क्या है, अगर करेंगे तो लाजमी बात है आप अल्लाह के कुर्ब इलाही के करीब में पहुंच रहे हैं, आप और करीब हो रहे हैं अल्लाह के, जी, जितने भी लेकिन आप सिस्टर चीज अब आप फेमिना, कर रहे हैं। लेकिन कुछ चीजें वो कहते हैं ना उलमा कि आप मुसलसल नहीं छोड़ सकते, मतलब इख्तलाफ है, मुझे जो फील हाँ, होता है कि मुसलसल आप जैसे पढ़ ही इख्तलाफ तो नहीं है, रहे, सिरे से छोड़ दिया आपने, ठीक है, आप नहीं बस करना चाहिए तो वैसा, हाँ, ये इसका कुछ कुछ नहीं कहते हैं। करना चाहिए, हाँ, क्योंकि पसंदीदा अमल है आपका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्योंकि असर की नमाज का पहले पहले के 4 रकात का अक्सर लोग क्या है, मुस्ताहब है ना बोल के अक्सर छोड़ देते, लेकिन हम्म। मुसलसिल नहीं छोड़ना। हाँ, कभी वजह है आपकी छोड़ने की, एक जेन्युइन काज है, उस बिना पे नहीं, आप अगर छोड़ जेन्युइन सकते नहीं है, फॉर एग्जाम्पल जेन्युइन नहीं है, तब भी तो छोड़ ही सकते हैं ना, तब भी तो मेरे ख्याल से उसमें कोई गुनाह का एलिमेंट तो नहीं आएगा ना, अगर हो। हाँ, बंदा नहीं मुसलसिल, पढ़। हाँ नहीं आएंगे, लेकिन मुसलसिल नहीं करना चाहिए, वो बोलना चाह रही मैं। जी, दवाम मुझे में भी। एकदम नहीं करना, हाँ, वैसा हाँ। वैसा दिखाई दे रही है। कभी बहुत ही आपकी बहुत बिजी लाइफ, कुछ भी आप टाइम निकाल के आप कभी कभी तो एटलीस्ट जरूर पढ़ो, मिनिमम पे। पढ़ना ऐसा नहीं कि आपने चाहिए। सालों से पढ़ा ही नहीं है, वो वाली ये नमाज है ना, ये वाली चीज मेरे ख्याल से मुझे जो वही लगता है कि इसमें थोड़ा सा उसको इंक्लूड बंदा कर ले, जिस तरह की सुन्नतें हम छोड़ देते हैं ना, जो फर्ज नहीं होती हैं। सही, ठीक अस्सलाम है। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने तो पढ़ी नहीं है असर की सुन्नत कभी। अब पढ़ूंगी जी जी। इंशाल्लाह, अब पढ़ करूंगी। जी जी, बस जिसने जो नहीं किया वो अपना ना बता ही नहीं, वो उलमा कहते हैं ना कोई हाँ, अपना मुहासेबा करके अमल करने की कोशिश, जिसमें हम्म, जो कमी कोताही है वो अपना आप अमल में ला लेना है। यही यही हम्म, वजह है जो ये ट्रैक पे आके हम सब मिलके पढ़ रहे हैं। बस दूसरों को अच्छा बताए, अच्छा। जो भी हम नहीं कर रहे ना वो दूसरों के ऊपर बयान ना करे बंदा ना। वो है ना कि हदीस में कि जो कुछ ऐसी चीज होंगी जो हम गलत कर रहे थे, फिर अल्लाह ताला हमें क़यामत के दिन अलग से बुला के हाँ हाँ बताएंगे, हाँ। तुमने ये किया, अल्लाह ये पाक, किया, ये मैंने तो किया। पढ़ी नहीं कभी। हाँ, हाँ, और इंशाल्लाह पढ़ूंगी। फिर हमें फीलिंग आएगी कि फिर हमें उस वक्त लगेगा कि बस अब तो हम मारे गए, अल्लाह ताला तो एक एक बात गिनवा रहे हैं। और फिर अल्लाह ताला कहेंगे नहीं, मैंने दुनिया में भी पर्दा रखा था तो मैं यहाँ पे भी पर्दा रख रहा हूँ। तो इसलिए फिर जब हमने बता दिया तो दूसरों को पता चल गया ना, तो इसलिए अपनी बुराइयों को जो भी चीज़ है, ये तो चले, ये तो वैसे भी ऑप्शनल चीज़ है ना, ये कोई इतना फर्ज के लेवल पे नहीं है ना। फिर भी इंसान अपनी बातें अपने तक ही रखे। अक्सर लोग मुझसे कोई बात तरह पूछते हैं ना, मैं कहते हैं मैं क्यों बताऊं, ठीक है, तुम पढ़ती हो उस वक्त तिलावत करती हो, तो मैंने कहा मैं क्यों बताऊं अपनी लाइफ, अल्लाह ताला को पता है बहुत है भाई। आप लोग को मैं बाउंड थोड़ी हूँ कि मैं आप लोग को बताती फिरूं, बुरा लगता होगा सबको, लेकिन मैं क्यों बताऊं बाकी में। चले आगे चले, कोई और बात अगर किसी ने इस पॉइंट पे भी करनी है तो ये बताएं, यही करने वो आए हैं। चले आगे चलते हैं। ओके, फिर नेक्स्ट आयत है आयत नंबर 28, कैफ तकफुरूना बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। कैसे कुफर करते हो तुम साथ अल्लाह के, हालांकि थे तुम मुर्दे, बस जिंदा किया उसने तुम्हें, फिर वही मौत देगा तुम्हें, फिर वही जिंदा करेगा तुम्हें, फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। इस आयत में इस्तिफहाम ताज्जुब, अच्छा, इस्तिफहाम ताज्जुब, जिज्र तौबीख, या अल्लाह, जिज्र तौबीख और इनकार के माना में है। अच्छा, यानी तुम कैसे अल्लाह ताला का इनकार करते हो जो तुम्हें अदम में से वजूद में लाया, और उसने तुम्हें अनवा अकसाम की नेमतों से नवाजा, फिर वो तुम्हारा वक्त पूरा होने पर तुम्हें मौत देगा और कब्रों के अंदर तुम्हें जजा देगा, फिर कयामत के बर्पा होने पर तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे और वो तुम्हें तुम्हारे आमाल का पूरा पूरा बदला देगा। बस जब तुम अल्लाह ताला के तसर्रुफ है ना, जी। नहीं, तो क्या क्या मतलब है तसर्रुफ का, तारा तसर्रुफ में हो। हम्म, बस जब हम्म। तुम अल्लाह ताला के तसर्रुफ में हो, उसकी तदबीर और उसके एहसान के तहत जिंदगी बसर कर रहे हो, और तुम दुनिया में उसके अहकाम दीनिया और उसके बाद आखिरत में उसके कानून जजा और सजा के तहत आते हो, तब क्या तुम्हें ये लायक है कि तुम उसका इनकार करो।
کیا تمہارا یہ رویہ ایک بڑی جہالت اور ایک بڑی حماقت کے سوا کچھ اور ہے؟ اس کے برعکس تمہارے لیے مناسب تو یہ تھا کہ تم اس سے ڈرتے، اس کا شکر ادا کرتے، اس پر ایمان لاتے، اس کے عذاب سے خوف کھاتے اور اس کے ثواب کی امید رکھتے۔ اب اس میں بتائے گا کوئی ایسی بات ہو جو ہم نے پہلے ڈسکس نہ کی ہو، کیونکہ ہم کوئی تیسری چوتھی تفسیر پڑھ رہے ہیں نا آیات کی نا، اس کے بعد ایک اور سید قطب کی کچھ آیات رہ گئی تھی وہ پڑھیں گے، تو کوئی ایسی بات ہو جو نہیں ہو، جو کر چکے ہیں ان کو بار بار ڈسکس کرنے کا فائدہ نہیں نا، کچھ نیا پہلو اگر نظر آئے تو بتائیے گا، ہے نا؟ میرے خیال سے دوسری تفاسیر میں کافی ڈسکس کر لیا تھا ڈیٹیل میں نا۔ مطلب تو سمپل یہ ہوتا ہے، مال یا کسی چیز کو اپنے استعمال میں لانا، تصرف کی میننگ بہت سارے ہوتے ہیں، ہاں کسی چیز کو کیا؟ استعمال میں لانا، تصرف کی میننگ ہم، ہوتی ہے، کسی چیز مال یا کسی چیز کو استعمال میں لانے کی بھی ہوتے ہیں، اختیار کی بھی ہوتے ہیں تصرف کی میننگ، صحیح ہے، ٹھیک ہو گیا، اس سے کچھ جزاک بدلنا اللہ۔ اس کا بھی۔ اوکے، ہاں تھینک یو۔ نیکسٹ ہے آیت نمبر 29 جو لاسٹ آیت ہے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شیء علیم۔ وہی ہے اللہ جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب، پھر متوجہ ہوا طرف آسمان کی، اچھا یہ ورڈ بائی ورڈ کرتے ہیں نا، پھر متوجہ ہوا طرف آسمان کی، بس ٹھیک کر کے بنا دیا ان کو 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہارے واسطے جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب، یعنی اس نے تم پر احسان اور رحم کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، اس نے اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان اور رحم کرتے ہوئے ہمارے فائدے، ہمارے تمتع اور ہماری عبرت کے لیے زمین کی تمام موجودات کو پیدا کیا۔ یہ آیت کریمہ اس بات کی دلیل ہے کہ تمام اشیاء میں اصل اباحت اور طہارت ہے، اباحت اور طہارت، یعنی ہر چیز جائز اور پاک ہے، کیونکہ یہ آیت احسان جتلانے کے سیاق میں ہے۔ اس جواز سے تمام ناپاک چیزیں نکل جاتی ہیں، اس لیے کہ ان کی حرمت بھی فحوائے آیت اور بیان مقصود سے ماخوذ ہے۔ نیز یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان اشیاء کو ہمارے فائدے کے لیے تخلیق فرمایا ہے، لہٰذا ان میں سے جس کسی چیز میں کوئی نقصان ہے تو وہ اس اباحت سے خارج ہے، اشیاء میں، یعنی کہ جو ہمارے نقصان کی چیزیں ہیں، کیا کیا بات ہو رہی ہے؟ ایک تو طہارت والی بات تو سمجھ آ گئی، لیکن اور کچھ سمجھ آ رہا ہے آپ لوگوں کو کوئی ایسی بات جو ڈسکس کر سکے ادھر؟ اچھا آگے دیکھتے، شاید آگے سمجھ آئے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کاملہ ہے کہ اس نے ہمیں خبائث سے منع کیا تاکہ ہم پاکیزہ رہیں۔ ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم، پھر قصد کیا اس نے آسمان کی طرف، سو ٹھیک کر دیا ان کو 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ کلمہ استوا کے معنی، اچھا استوا قرآن مجید میں 3 معنوں میں استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، استوا کبھی یہ حرف کے ساتھ مل کر متعدی نہیں ہوتا، تب یہ کمال اور اتمام کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کبھی یہ حرف کے ساتھ مل کر متعدی نہیں ہوتا، مطلب اس کا ڈائریکٹ مفعول آئے گا نا، حرف کے ساتھ مل جائے گا تو متعلق بنے گا نا، تو کہہ رہے کہ حرف کے ساتھ مل کر نا پھر یہ متعدی نہیں ہو رہا ہوتا، تب یہ کمال اور اتمام کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَى، سورہ قصص، جب وہ اپنی جوانی کو پہنچا اور کامل جوان ہوا، ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ کے بارے میں استوا کا ورڈ آیا نا کہ کامل جوان، ٹھیک ہے، تو کمال اور اتمام کے میننگ میں آیا کیونکہ یہاں پہ کوئی حرف جر نہیں آ رہا نا، ٹھیک ہے، اس لیے کہہ رہے ہیں آئی گیس یہ حرف کے ساتھ مل کر متعدی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو جب اچھا پھر کیا آ رہا ہے نمبر 2 پہ، کبھی یہ ارتفاع اور بلند ہونے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب یہ علا کے ساتھ متعدی ہو، ٹھیک ہے، یہاں پہ حرف نہیں آ رہا تھا، یہاں پہ حرف آ رہا ہے علا، اس کے ساتھ جب متعدی ہو رہا ہے تو ارتفاع اور بلند ہونا، اس کے معنوں میں استوا کا ورڈ آ رہا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے الرحمن علی العرش استوا، رحمان جس نے عرش پر قرار پکڑا، ٹھیک ہے، ارتفاع اور بلند ہونا، صحیح۔ پہلے والا کیا تھا؟ حرف کے بغیر تھا تو کمال اور اتمام کے میننگ میں آ رہا تھا، یہاں اعلیٰ حرف کے ساتھ ہے تو ارتفاع اور بلند کے میننگ میں استوا کا ورڈ آ رہا ہے۔ پھر آ رہا ہے اور ارشاد ہے لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِ،
सूर्य ज़ुखरफ, ताकि तुम उसकी पीठ पर करार पकड़ो। अच्छा ये भी आ गया ना इस्तवा, एक और सही। अच्छा फिर क्या है, यानी कि बुलंद होना, ठीक है। फिर क्या है, और कभी ये कसद करने के माना में इस्तेमाल होता है। इस्तवा का वर्ड इस वक्त ये इला के साथ मुताद्दी होता है। जो लोग भी अरबिक अभी नहीं पढ़ रहे, जिनके लिए ये सब बहुत नई चीजें हैं कि क्या मतलब, अला के साथ आया तो मीनिंग अलग हो गया उसी वर्ड का, इला के साथ आया तो उसी वर्ड का मीनिंग अलग हो गया। तो ये चीज होती है, ये ग्रामर में ना बड़ी मजेदार सी चीज है। तो इससे बड़ी अट्रैक्शन मिलती है। जिसको नहीं पता हम उनको इस तरह से बता सकते हैं कि यार देखो एक ही वर्ड है, उसके बाद वाले वर्ड पे उस वर्ड का मीनिंग डिपेंड कर रहा है। तो ना जरा सा शौक पैदा हो सकता है कुछ और लोगों को भी इस तरफ आने का, ग्रामर पढ़ने का अरबिक का। तो अब यही ये मजा आता है फिर जब तुम पढ़ती हो ना, यही मजा आता है तुम पढ़ती हो ना, अरबी की कोई चीज आती है तो बहुत अच्छे से समझ में आती है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ कि चीज और है चेंज ना हो तो रहा आपको है। आगे कुरान समझने में बड़ी आसानी होती है, बहुत हेल्प होती है ना, अल्लाह ताला ने हम्म कहा कि मीनिंग किस तरह से लिए हुए हैं, किस तरह हमें हम्म। समझाया है ना। और इसी को कितना तो मिसयूज भी करते होंगे ना वो, जिनको हाँ अरबिक नहीं आती, आप गलत तरीके से नहीं, समझा दो। ठीक है, आप कह दो इधर भी बुलंद होना हो रहा है, उधर भी बुलंद हो, सब कुछ कह दो, आप कितना मिसगाइड कर सकते हो लोगों को। जो लोग हैं जो मिसगाइड करने के मिशन पे लगे हुए हैं, वो कितना बेवकूफ बना सकते हैं ना अगले को, कि एक ही देखो। वर्ड को मुख्तलिफ, हाँ बिल्कुल एक ही वर्ड मुख्तलिफ नहीं। इस्तेमाल हुआ है ना, तो अब लोग ये करते हैं जो अक्सर में तफसीर में भी होता है ना, तफसीर में भी इसीलिए बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो आप दूसरे उलमा कराम जो हैं, जो उलमा हक के अलावा जो दूसरे हैं, तो वो हम्म फिर बहुत डिफरेंट चीजें उस पे ले आते हैं। तो ये वाकई एग्जैक्टली। अरबी समझने से आता है, कोशिश करें भाई सब लोग जितने भी हैं अपने अपने हम्म। लेवल पर अरबी को समझने की। बेशक नहीं, वो बिल्कुल। जरूरी है ना, जैसा कि इंग्लिश में प्रीपोजिशन का जितना ज्यादा वो रहता है, जब जब प्रीपोजिशन किसी वर्ड के साथ आता तो बिल्कुल मीनिंग चेंज हो जाती है। इसी तरह ये अरबिक में भी सिला, प्रीपोजिशन मीन सिला। तो जब वो उसके साथ अब जब आएगा अला इला, जो हरूफ जार है वो प्रीपोजिशन ही है ना ये। तो जब उसके साथ आएंगे तो मीनिंग बदल जाएंगे, और मीनिंग को अच्छे से याद करना पड़ता है। ये अपने को हम्म ऐसे दिमाग से नहीं बोला जाता, लेकिन उसके लिए अला आया तो फिर उसके जो भी फेल है उसके साथ आ रहा तो उसके मीनिंग को फिर याद किया जाता। सही बात तो है बिल्कुल। आप अगर उस पे आप नहीं कर पाएंगे तो फिर तफसीर में आपको गड़बड़ भी हो जाएंगी। इसलिए कि हम खुद सोचते थे ना, जब नहीं पढ़े थे ग्रामर, तो हम ये बोलते थे इस्तवा के मीनिंग एक जगह कुरान में ये लिखे हुआ है, एक जगह ये लिखे हुआ है, इसकी वजह क्या है वो आज तक समझ में नहीं थी। जब ग्रामर को हम अपन हम्म पढ़े, जो थोड़ी बहुत जो समझे, तो जब ये बात पूरे से अपने को समझ में आई कि हाँ इसकी वजह से ये चेंजेस आ रहे। हम्म, सही बात है बिल्कुल। एब्सोल्युटली। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो और कभी ये कसरत करने के माना में इस्तेमाल होता है, इस वक्त ये इला के साथ मुताद्दी होता है, जैसा कि जेर तफसीर आयत में है। यानी जब अल्लाह ताला ने जमीन पैदा की तो फिर उसने आसमानों की तख्लीक का कस्द किया। फसव्वा हुन्ना सबआ समावात, फिर उसने उन्हें ठीक 7 आसमान बना दिया। यानी आसमानों को पैदा किया, उनको मुस्तहकम और मजबूत किया। वह हुआ बिकुल्लि शैइन अलीम, और वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। यानी यालमु मा यलिजु फिल अर्दी व मा यखरुजु मिनहा व मा यंजिलु मिनस समाई व मा यअरुजु फीहा। सूर्य हदीद, जो कुछ जमीन में दाखिल होता है, जो कुछ जमीन से निकलता है, जो कुछ आसमान से उतरता है, और जो कुछ आसमान में चढ़ता है, वो उससे जानता है। ओ माय गॉड, दोबारा पढ़ती हूँ उसका तर्जुमा। जो कुछ जमीन में दाखिल होता है, जो कुछ जमीन से निकलता है, जो कुछ आसमान से उतरता है, और जो कुछ आसमान में चढ़ता है, वो उसे जानता है। और यालमु मा तुसिर्रून व मा तुअलिनून। सूरह नहल, जो कुछ तुम छुपाते हो और जो कुछ तुम जाहिर करते हो, वो सब जानता है। और यालमु सिर्रा व अख्फा, त्वाहा, वो तमाम भेदों और छुपी हुई चीजों का इल्म रखता है। अल्लाह ताला ने बहुत से मुकामात पर अपनी कुदरत तख्लीक और अपने लिए इस्बात इल्म को साथ साथ बयान फरमाया। कुदरत तख्लीक और अपने लिए इस्बात इल्म को साथ साथ बयान फरमाया, जैसा कि इस आयत में और एक दूसरी आयत में बयान फरमाया है। अला यालमु मन खलक़ा व हुवल लतीफुल खबीर, सूरह मुल्क, क्या वो नहीं जानता जिसने पैदा किया, और वो तो तमाम पोशीदा बातों को जानने वाला और बाखबर है। क्योंकि मखलूकात को पैदा करना उसके इल्म और हिकमत और उसकी कुदरत की सबसे बड़ी दलील है। अच्छा ये दो चीजों को यहाँ पे हो ना कह रहे हैं कि अक्सर जगह साथ आता है, अल्लाह ताला की जब तख्लीक की बात आ रही होती है, अल्लाह ताला ने जो भी चीजें बनाई हैं, ठीक है, फिर साथ में ये भी आ रहा होता है कि अल्लाह ताला जानता भी सब कुछ है ना। इसके बारे में रिलेट हो रहा है। और बताइएगा कोई और बात।
اور وہ ہر چیز کا یہ یہاں پہ آ رہا ہے، وہو بکل شیء علیم نا، اس کی تفسیر آ رہی تھی یہ پوری نا، کہ وہ ایوری تھنگ جانتا ہے، تخلیق کے بعد پھر علیم کی بات آ رہی ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ یہ قرآن میں اکثر جگہ نا ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اور بتائے گا کوئی ایسی بات ذہن میں آ رہی ہو؟ اچھا ٹھیک ہے، تو اب یہ نیکسٹ وہ آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو خلیفہ بنایا نا، وہ پھر آگے کی آیت ہے، ایک لاسٹ تفسیر ہماری رہ گئی ہے فی دلال القرآن، اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ یہ ہم نے نا یہاں تک پڑھ لیا تھا، اس کی آیت نمبر ہے نا ایمان، وہ جو پھلوں والی آیت تھی نا، ہاں، اللہ تعالیٰ نے زمین کو فراش بنایا، سما کو، آسمان کو، یہ ہم نے پڑھ لیا تھا یہاں تک، اس کے آگے جہاں سے نہیں پڑھا نا، یہ تھا سلف صالحین کا نقطہ نظر شرک خفی اور اللہ کے شریعے پڑھ لیا تھا، ٹھیک ہے، یہاں سے ہی پڑھ رہی ہوں، سوری یہاں سے یہودیوں کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت میں شک تھا، ٹھیک ہے، منافقین بھی اس میں شک کرتے تھے، اور مشرکین کی بھی یہی حالت تھی۔ قرآن کریم یہاں سب کو چیلنج دیتا ہے، اور ان کے سامنے ایک فیصلہ کن عملی تجربہ رکھ کر ان کو دعوت دیتا ہے کہ وہ اس قرآن جیسی کتاب بنا لائیں، ٹھیک ہے، وہ جو ایک سورت بنا لو والا چیلنج تھا نا، وہاں تک ہم نے پڑھ لیا تھا فی ظلال القرآن سید قطب والی تفسیر میں۔ اب آگے پڑھتے ہیں، وَإِن كُنتُمْ رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اگر تمہیں اس امر میں شک ہے کہ یہ کتاب جو ہم نے اپنے بندے پر اتاری ہے یہ ہماری ہے یا نہیں، تو اس کے معنی ایک ہی صورت بنا لاؤ، اپنے سارے ہم نواؤں کو بلا لو، ایک اللہ کو چھوڑ کر باقی جس جس کی چاہو مدد لے لو اگر تم سچے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس میں جو بھی نیو پوائنٹس ہوں گے بس وہ ڈسکس کریں گے، جو ڈسکس ہو چکے بار بار ان کو ریپیٹ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں، ایک یہ کہ یہ چیلنج ایک خاص انداز سے شروع ہوتا ہے جو اس مقام میں خاص اہمیت رکھتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبودیت صفت عبودیت کا ذکر فرمایا ہے کہ ہم نے اپنے بندے پر جو کتاب اتاری ہے، اگر تمہیں اس کے بارے میں شک ہے کہ وہ ہماری جانب سے ہے یا نہیں، تو تم اس جیسی کوئی کتاب بنا لاؤ، ٹھیک ہے، اگر تمہیں اس کے بارے میں شک ہے کہ وہ ہماری جانب سے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے یا نہیں، تو تم اس جیسی کوئی کتاب بنا لاؤ۔ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا بندہ کہا گیا ہے، اس سے متعدد اور باہم مربوط باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، مثلا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارا بندہ کہہ کر آپ کی عظمت شان کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ہمارا بندہ کہہ کر آپ کی عظمت شان کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، مقصد یہ ہے کہ اللہ کی بندگی اور غلامی وہ بلند ترین اعزاز ہے جو کسی انسان کو یہاں دیا جا سکتا ہے۔ یہ بڑی بات ہے نا، کہ مقصد یہ ہے کہ اللہ کی بندگی اور غلامی، بس اتنا ریکوائر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی اور غلامی وہ بلند ترین اعزاز ہے جو کسی انسان کو یہاں دیا جا سکتا ہے اور جس پر کوئی فخر کر سکتا ہے۔ دوسرے یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا بندہ اور غلام کہہ کر اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ ذات باری کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے، بلکہ سب لوگ اسی کے بندے اور غلام ہیں، اور اور تو اور حضرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر اور مورد وحی ہونے کے باوجود اللہ کے غلام اور بندے ہیں، اور انہیں اپنے اس اعزاز پر فخر ہے۔ جی بتائیے گا کوئی بات کرنی ہو تو۔ اس چیلنج میں اس بات کو پیش نظر رکھا گیا ہے کہ سورہ کے آغاز میں حروف تہجی کا ذکر تھا، اوکے، اس چیلنج میں اس بات کو پیش نظر رکھا گیا ہے کہ سورہ کے آغاز میں حروف تہجی کا ذکر تھا، اور یہ کتاب انہی حروف کلمات سے مرکب ہے جو ان کی دسترس میں ہے۔ اچھا، وہ جو الف لام میم کی شاید بات کریں نا، کہ یہ کتاب انہی حروف کلمات سے مرکب ہے جو ان کی دسترس میں ہے، ٹھیک ہے، اگر انہیں اس کتاب کے منزل من اللہ، نہیں منزل ہوگا، منزل ہوگا نا، زا پہ زبر آئے گا نا، کیونکہ مفعول کے سینس میں آ رہا ہے نا یہاں پہ کہ اتاری گئی ہے نا، آئی گیس، اگر انہیں اس کتاب کے منزل من اللہ ہونے میں کوئی شبہ ہے تو یہ حروف ان کے پاس موجود ہیں،
انہیں چاہیے کہ وہ اس جیسی کوئی ایک صورت مرتب کر کے لے آئیں، اور اس کام میں اپنے تمام ہم نواؤں اور مددگاروں سے بھی کام لیں، تاکہ وہ اس سلسلے میں ان کے حق میں کوئی بات کریں۔ جہاں تک باری تعالیٰ کا تعلق ہے، اس نے تو اپنے بندے کے حق میں گواہی دے دی ہے کہ وہ سچا ہے۔ صحیح۔ یہ چیلنج جو متشککین قرآن کو دیا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی میں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد قائم رہا، ٹھیک ہے، ان کی لائف میں بھی اور ان کی لائف کے بعد بھی، اور آج بھی ہمارے دور تک اسی طرح قائم ہے۔ یہ ایک ایسی دلیل ہے جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ آج تک قرآن کریم اور تمام انسانی تحریروں اور ادبی شیپاروں کے درمیان واضح فرق قائم ہے، اور قیامت تک یوں ہی رہے گا۔ اور یہ فرق قیامت تک اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تصدیق کرتا رہے گا۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ جی اینی تھنگ جو ہم نے نہ ڈسکس کی ہو، کیونکہ زیادہ تر باتیں تو ریپیٹ ہی ہو رہی ہیں نا، جو ہم پچھلی تفاسیر میں کافی ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکے ہیں نا۔ نیکسٹ آیت ہے فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا اور یقیناً کبھی نہیں کر سکتے، تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر، جو مہیا کی گئی ہے منکرین حق کے لیے۔ یہ چیلنج اگر عجیب ہے تو یہ جزم کہ اسے قیامت تک کوئی قبول ہی نہیں کر سکتا، اس سے عجیب تر ہے۔ ہاں ہاں، ٹھیک ہے نا، یہ چیلنج اگر عجیب ہے، صحیح، تو یہ جزم کہ اس سے قیامت تک کوئی قبول ہی نہیں کر سکتا، اس سے عجیب تر ہے۔ مطلب ایک تو یہ کہ یہ کوئی نہیں کر سکتا، رائٹ ناؤ نہیں کر سکتا، یہ بھی عجیب۔ اس وقت بھی تو اتنے بڑے بڑے بیٹھے ہوئے تھے، ادیب اور شاعر اور پتہ نہیں کون کون، ٹھیک ہے، وہ اس وقت بھی نہیں کر سکتے، اور یہ بات کہ قیامت تک یعنی فیوچر کے زمانے میں بھی، یہ اور عجیب بات ہے کہ فیوچر کی بھی بات بتا دی، صحیح، کہ کوئی نہیں کر سکتا اس چیلنج کو ایکسیپٹ۔ پھر یہ کہ اگر کفار کے بس میں یہ بات ہوتی کہ وہ اس جیسی کوئی کتاب بنا لائیں، تو وہ ایک لحظہ یعنی ایک لمحے کے لیے بھی توقف نہ کرتے، ٹھیک ہے، اگر کفار کے بس میں یہ بات ہوتی کہ وہ اس جیسی کوئی کتاب بنا لائیں، تو وہ ایک لحظے کے لیے بھی، ایک لمحے کے لیے بھی توقف نہ کرتے۔ قرآن کا یہ کہہ دینا کہ وہ یقیناً اس جیسی کتاب نہیں لا سکتے، اور اس کے بعد صدیوں تک فی الواقع مخالفین کا عاجز رہ جانا، اور اس کے بعد صدیوں تک فی الواقع مخالفین کا عاجز رہ جانا ہی اپنی جگہ ایک ایسا کھلا معجزہ ہے جس میں کسی قسم کے شک و شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں۔ یہ مخالفین کے لیے ایک عام چیلنج تھا، ان کے لیے میدان کھلا تھا۔ اگر وہ اس جیسی کوئی کتاب لے ہی آتے تو قرآن کا اعجاز ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتا تھا، مگر وہ ایسا نہ کر سکے، رائٹ؟ اگر وہ اس جیسی کوئی کتاب لے ہی آتے، کوئی کتاب کی کیا بات ہے، کوئی سورت لے آتے، کوئی آیت ہی لے آتے، ہے نا، تو قرآن کا اعجاز ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتا تھا، مگر وہ ایسا نہ کر سکے اور نہ ایسا کر ہی سکیں گے۔ اگرچہ ابتداً خطاب ایک نسل کو تھا، لیکن دراصل یہ پوری انسانیت کو چیلنج دیا گیا تھا، اور اعجاز قرآن اور آئی گیس حجت لکھا ہے، یہ کچھ ہے، جیم کے بعد کوئی اور حرف لگ تو رہا ہے، پتہ نہیں کیا، حجت قرآن کا تاریخی فیصلہ تھا۔ جو لوگ انسانی اسالیب کلام کا کسی قدر ذوق رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اسلوب کی جمع، جو لوگ انسانی اسالیب کلام کا کسی قدر ذوق رکھتے ہیں، جنہیں اس کائنات اور موجودات کے بارے میں انسانی تصورات سے کچھ بھی واقفیت ہے، اور جو لوگ انسان کے بنائے ہوئے طریقوں اور نظاموں کے بارے میں کچھ بھی جانتے ہیں، اور جو لوگ انسان کے بنائے ہوئے طریقوں، ٹھیک ہے، اور نظاموں کے بارے میں کچھ بھی جانتے ہیں، اور اس کے قائم کیے ہوئے نفسیاتی اور اجتماعی تصورات میں کسی قدر بھی درک رکھتے ہیں، آئی گیس ادراک نا، جاننا، اسے کچھ اس طرح کا درک ہی لگ رہا ہے مجھے تو، ہے نا، کہ اور اس کے قائم کیے ہوئے نفسیاتی اور اجتماعی تصورات میں کسی قدر بھی درک رکھتے ہیں، وہ یقیناً اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اس سلسلے میں قرآن جو کہتا ہے وہ بالکل ایک دوسری چیز ہے،
ٹھیک ہے، یہ سب انسانوں کا بنایا ہوا نظام، طریقے، تصنیفات وغیرہ وغیرہ، تو بتا رہے اس کے مقابلے میں قرآن جو کہتا ہے وہ بالکل ایک دوسری چیز ہے، اور اس سے ان گھروندوں سے کوئی نسبت ہی نہیں ہے جو یہ بیچارہ انسان بناتا رہتا ہے۔ اس بارے میں اگر کوئی شک و شبہ میں مبتلا ہے تو وہ جاہل ہے، اس سے کھرے کھوٹے کی کوئی تمیز نہیں ہے، یا وہ اپنے کسی مفاد کی خاطر حق و باطل کو گڑمٹ کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ اس چیلنج کے مقابلے میں عاجز آ گئے اور پھر بھی انہوں نے اس کھلی سچائی کو تسلیم نہ کیا، ان کے بارے میں یہ وعید شدید آتی ہے۔ اینی تھنگ نیو؟ اوکے، پھر نیکسٹ کیا آ رہا ہے؟ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر، جو مہیا کی گئی ہے منکرین حق کے لیے۔ اس میں انسان پتھروں کے ساتھ کیوں جمع کیے گئے؟ ٹھیک ہے، انسان اور پتھر بنیں گے نا، تو ڈرو اس آگ جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر، یہ بات ہو رہی ہے نا، تو اس میں انسان پتھروں کے ساتھ کیوں جمع کیے گئے؟ اور پھر اس خوفناک اور ڈراؤنی صورت میں، اس لیے کہ مطلب ایک تو انسان کا پتھروں کے ساتھ جمع ہونا ہی عجیب سا، سمجھ ہی نہیں آ رہی بات ہے نا، سیکنڈلی یہ کہ جمع بھی کر رہے ہیں تو کہاں اتنی خوفناک اور ڈراؤنی صورت کے جو آگ ہے اس کا ایندھن بنایا جا رہا ہے انسان اور پتھر نا، یہ ذکر ہو رہا ہے، تو یہ کیا ریلیشن ہے؟ تو اس میں کہہ رہے ہیں اس لیے کہ وہ آگ منکرین حق کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، دوبارہ پڑھتی ہوں، اس میں انسان پتھروں کے ساتھ کیوں جمع کیے گئے، اور پھر اس خوفناک اور ڈراؤنی صورت میں، اس لیے کہ وہ آگ منکرین حق کے لیے تیار کی گئی ہے، وہ منکرین جن کا ذکر اس صورت کے آغاز میں ان الفاظ میں کیا گیا تھا کہ اللہ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ منکرین، اب یہ منکرین حق کون ہے جن کا ذکر اس صورت کے شروع میں کیا گیا تھا نا، کہ ختم اللہ قلوبہم وعلی سمعہم والی جو آیت تھی، کہ اللہ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہیں قرآن کریم یہ چیلنج دیتا ہے کہ وہ اس کے قبول کرنے سے صدیوں تک عاجز آ جاتے ہیں، لیکن پھر بھی دعوت حق کو قبول نہیں کرتے۔ یہ تو اچھا ریلیٹ کیا ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہیں قرآن کریم نے یہ چیلنج دے دیا نا، ٹھیک ہے، اب قبول نہیں کر رہے، صحیح ہے، اور ایون قبول نہیں کر رہے کیا، صدیوں تک قبول کریں گے بھی نہیں، ٹھیک ہے، جنریشنز کی جنریشنز، تو عاجز ہو گئے ہیں اس چیلنج کو قبول کرنے سے، لیکن دعوت حق قبول نہیں کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، نہ چیلنج کو قبول کرنا ہے، نہ قرآن کے اگینسٹ کچھ لے کے آنا ہے، لیکن قرآن کو ماننا بھی نہیں ہے۔ اس لیے یہ لوگ بھی گویا اور پتھروں کی طرح پتھر ہیں، اف اللہ، اس لیے یہ لوگ بھی گویا اور پتھروں کی طرح پتھر ہیں، اگرچہ ظاہری صورت کے لحاظ سے یہ آدمی نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ظاہر میں تو ظاہر آدمی ہے نا، ٹھیک ہے، بس اب انتظار اس بات کا ہے کہ قیامت میں یہ پتھر کی قسم کے پتھر اور انسانوں کے پتھر جہنم میں باہم جمع ہو جائیں۔ اللہ اکبر، یار یہ تو کچھ نیا ہی اینگل آ رہا ہے کہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ پتھر پہ بھی جب پانی پڑتا رہتا ہے تو انسپائرڈ آف دا فیکٹ کہ وہ پتھر ہے، وہ پھر اس کے اندر وہ چینجز آنے لگتے ہیں نا، ہے نا، تو اتنا آپ نے اپنے آپ کو سخت کر لیا کہ آپ ایکسیپٹ ہی کر لو نا، چیلنج ایکسیپٹ کر لو، صورت لے آؤ، آیت لے آؤ، پھر نہیں ہو رہا تو مان لو نا اس بات کو، بھائی میں نہیں لا پا رہا، تو صحیح ہے، قرآن میں سرنڈر کر رہا ہوں کہ واقعی میں حق ہے، مجھے دیر سے سمجھ آیا لیکن مجھے سمجھ آ گیا ہے، لیکن آپ مان ہی رہے ان دی اینڈ، اینڈ تک آپ کچھ نہ کچھ اس میں وہ نکال رہے ہو نا پوائنٹ، مطلب بات وہ نہیں ہے نا، بات یہ نہیں ہے کہ یہ کون لوگ ہیں، کافر کون ہے، یہ ہے فلاں، بات یہ ہے کہ ہم بھی تو ایسے کرتے ہیں نا، کہیں نہ کہیں کرتے ہوں گے نا، نہیں سمجھ آ رہا ابھی تو مسئلہ الگ ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ہم بھی اس طرح کرتے ہوں گے نا کہ چیز کلیئر ہو گئی ہے لیکن سخت ہوئے ہوئے ہیں، اب اس پہ وہی بات ہے کہ ریزنز نکال رہے ہیں، جسٹیفیکیشن نکال رہے ہیں، اور یہ کہ زمانے کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، معاشرے کو قصوروار، جو بھی کر رہے ہیں، لیکن مان نہیں رہے، ہل نہیں رہے، کوشش نہیں کر رہے، ٹھیک ہے نا، اور کچھ نہیں تو اللہ تعالیٰ کے سامنے رو نہیں رہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے یہ حکم پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا، مطلب میں کیا کروں ایسا، اللہ تعالیٰ میں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اب بس آپ ہی کچھ کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ بس چینج لے آئیں، کچھ بھی کر دیں، مجھے کوئی تدبیر سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اپنی اس بری عادت کو ختم کیسے کروں،
یہ والی جو ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آخر میں آ کے انسان اس پہ ہی ہو جائے کہ مجھے نہیں کوئی طریقہ سمجھ آ رہا، لیکن مان تو لینا، اڑے تو نہیں نا اس کے اوپر کہ بھائی یہ نہیں ہوتا ہم سے، بس اللہ تعالیٰ معاف کرے تو کرے، اب میں نے سب ٹرائی کر کے دیکھ لیا۔ ایک وہ ہوتی ہے نا ہٹ دھرمی۔ آپ لوگ بتائیں کچھ۔ اچھا سنیں، یہ میں کمپلیٹ کر لیتی ہوں نا، یہ آگے بھی تھا اس کے، ایک لائن ہے بس۔ یہاں پتھروں کے ذکر سے ایک خاص مفہوم کو ذہن نشین کرنا مطلوب ہے، یعنی آگ کی خوفناکی ملاحظہ ہو، پتھروں کو کھائے جا رہی ہے، ملاحظہ ہو پتھروں کو کھائی جا رہی ہے، اور اس آگ کے اندر ان بدبخت آدمیوں کی حالت ملاحظہ ہو جو پتھروں کے اندر دبے پڑے ہوں گے۔ اس خوفناک اور پتہ نہیں کیا لکھا ہے، وحشتناک۔ اچھا اچھا اچھا، اور اس خوفناک اور وحشتناک منظر کے بالمقابل ذرا دوسرا رخ بھی دیکھیے کہ انعامات و اکرامات، وہ تو ٹھیک ہے آگے آ رہا ہے، اس میں کچھ اور بات کرنی ہے؟ کچھ ذہن میں آ رہا ہے؟ ہم کب پتھر بن جاتے ہیں؟ اکثر ہم لوگ فیملی روایات کے آگے پتھر بن جاتے ہیں کہ نہیں ہماری فیملی میں ایسے ہوتا ہے، ہمارے بڑے ایسے کرتے آ رہے ہیں، ہم نہیں بدل سکتے اپنے آپ کو، بے شک ہمیں نالج بھی مل جائے۔ اور آج کے وقت میں تو بہت آسان ہے کہ ہم لوگ کو کہیں جانا بھی نہیں پڑتا، بس سب کے ذریعے ہمیں سارا کچھ مل رہا ہے، پی ڈی ایف ساری مل رہی ہیں، ہم لوگ سارا کچھ پڑھ بھی لیتے ہیں، لیکن نہیں مانتے کہ نہیں ہمارے بڑے ایسے کرتے آئے، ہم نہیں چینج ہو سکتے، اپنے آپ کو نہیں کر سکتے۔ صحیح صحیح صحیح۔ آج کے زمانے میں دعوت ہر گھر میں پہنچ رہی ہے، اتنی میڈیا ہو گیا، اتنی چیزیں ہو گئے کہ آپ یہ نہیں بول سکتے اللہ تعالیٰ کو کہ اللہ تعالیٰ آپ کا پیغام ہم تک نہیں پہنچا۔ دنیا کے ہر جگہ چپا چپا ہر گھر میں پہنچ چکا ہے، صرف ہم اپنی ہر ترمی، اپنی انا تعصب ضد کی وجہ سے ہم اس چیز کو، جس طرح بھی سسٹر بولے کہ روایات، واقع آبا و اجداد کی روایت کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے ہم۔ یہ نا فلیکسیبلٹی کا نہیں ہونا، جیسے مجھے پتہ نہیں ایک بات ذہن میں آ رہی ہے، آپ لوگ پتہ نہیں عجیب سی شاید لگے لیکن بول دیتی ہوں کہ شاید صحیح بھی لگے۔ وہ یہ کہ جیسے نہیں ہوتا، ایک شادی ہوئی ٹھیک ہے، اب ساس کیا بھنڈی، مطلب جو سسرال میں ساس ہے ٹھیک ہے، بھنڈی ایسے بنتی ہے، اب کوئی بہو آئی وہ ایک الگ طریقے سے کریے تو نہیں ساسوں کا ہوتا ہے، نہیں نہیں دیکھو ہمارے یہاں ایسے ہوتا ہے، مطلب ایک وہ نا کہ فلیکسیبلٹی کا شو نہ ہونا کہ بھئی ہمارے یہاں ایسے ہوتا ہے، بس دیٹس اٹ، آپ جو بھی کرتی ہو، آپ جتنا اچھا کرتی ہو ہمیں نہیں پتا، مطلب یہ تو خیر ٹھیک ہے، دین کا کوئی معاملہ نہیں ہو رہا بھنڈی پکنے میں، لیکن وہ ایک ایٹیٹیوڈ نہیں ہوتا، مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ بس اڑ جانا کہ میں جو ہوں نا اور میرے جو طریقے ہیں، چاہے وہ دین کے لحاظ سے ہو چاہے دنیاوی کوئی بھی معاملہ ہو، بس میں اس سے ہل نہیں سکتی، مطلب میں نے اپنے آپ کو اتنا بیٹر سمجھ لیا ہے اگلے سے اور اگلے لوگوں سے اور اگلی کیا بولتے ہیں کہ کاسٹ سے یا کوئی بھی، کہ بس میں جو کر رہی ہوں نا وہ صحیح ہے، مجھے جاننا بھی نہیں ہے، مجھے دیکھنا بھی نہیں ہے، میں تمہیں ٹرائی کا موقع بھی نہیں دی کہ چلو آج تم اپنے طریقے سے بنا لو بھنڈی، چلو دیکھ لیتے ہیں، صحیح ہے نا؟ یہ ہم لوگ کے اندر بہت، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ چیزوں میں نا کہ ہاں، نہیں بس نرمی ہم نہیں ایسے ہے، کرتے ہیں، ہاں نرمی نہیں ہے کہ وہ بنا رہے، وہ طریقے سے بنا رہے تو کھا کے تو دیکھیں گے ہمارا مزے کا ہے یا بنانے والے کا مزے کا ہے، تو ایک ہاں اسپیس دینا چاہیے نا، مگر وہ چیز نہیں دی جاتی کہ ہمارے گھر کا طریقہ یہ ہے، یہی کرنا ہے بس، اس کو اتنا ٹائٹ مار دیتے ہیں کہ بیچاری پھر ڈر کے بھر کے پھر وہ پکانے سے بھی تھوڑا وہ ہو وہ جاتی جو ایک جملہ ہے نا صرف فہمیدہ کہ ہمارے یہاں ایسے ہوتا ہے، اتنا ہاں۔ فرعونی فرعونیت اس میں بھرپور نظر آتی ہے جملے میں کہ آپ ہیں کون جو آپ اس طرح کہہ رہے ہو؟ ہمارے یہاں آپ یہ بولو کہ اسلام میں ایسا ہوتا ہے تو سمجھ آتے ہیں، وہاں تو آپ ڈنکے کی چوٹ پہ بولو، لیکن ہمارے یہاں مطلب ہم کون ہیں یار کہ ہم اس طرح سے اپنے اوپر باتوں کو، مطلب یہ اکثر سسرالیوں کا جملہ میں نے بہوؤں کو بولتے ہوئے دیکھا۔ بہت اچھی بات کر رہی ہو، بہت صحیح بات کر رہی ہو، صرف کھانا واقعی پکانے نہیں، پڑھنے آپ کو اوڑھنے پہننے اور ہر چیز میں ہوتا ہے، ہر جی جی چیز میں ہوتا ہے، یہ پہنا ہاں جاتا ہے، ہمارے یہ کیا جاتا ہے، ہمارے اس ہاں طرح ہمارے دعوتوں میں اتنے کھانے بنتے ہیں۔ ہاں، ہمارے یہاں ایوریتھنگ صحیح بات ہے، یہ چیز نا یقین کرو فنی ہے، باقاعدہ جنگ کی ہے اس بات پہ کہ بھائی ہمارے یہاں کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اپنی فیملی میں بھی میں نے بہت جنگ کی ہے کہ بھائی ہوں یہ کون سی بات آ جاتی ہے کہیں سے بھی کہ ہوں ہمارے یہاں یہ چیز اچھی لگتی ہے، بھائی جو چیز اصل میں جب سے دین کی جب آپ کی سمجھ آ جاتی ہے نا تو آپ کی پرائرٹیز جو ہے نا وہ چینج ہو جاتی ہیں، پھر آپ یہ ہوں دیکھتے ہو جو اللہ نے کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ کام کیا تھا یا نہیں کیا تھا، سوچنا ہوں یہ ہوتا ہے، تو ہوں وہ اس سوچ کی طرف ہم آ جاتے ہیں نا تو اتنی ایزی زندگی ہو جاتی ہے، یقین کرو اتنی ایزی واقعی لائف ہو جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے سب چیزیں بہترین اور بہت اچھی ہو رہی ہیں اور آپ کے ہوں لیے سہولت پیدا ہو رہی ہے، مطلب اس میں آپ کے لیے بہت آسانی ہے، دین میں ہوں آسانی ہے بالکل آپ کے لیے، یہ بالکل ہماری پتہ کی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں بہت مشکلات میں ڈالتی ہیں اور آپس میں مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی بیکار بیکار کی باتیں سننی پڑتی ہیں، پھر اس میں غیبتیں ہوتی ہیں، ہوں مطلب سب کچھ ہی پھر تباہی لگ جاتی ہے۔
सही बात है, मतलब वही बात है ना, ये कुरान के लेसन हैं जिससे हम डेली लाइफ से नहीं करें, फिर हम हम्म। उधर ही रह जाएंगे। भाई ये तो ठीक है, नबी पाक के दौर में थे, वो हो गए, चलो हम देखते हैं हमारे लिए क्या। अच्छा हमारे लिए नमाज पढ़ना है, अच्छा हमारे लिए वो है तहज्जुद की बात, यही थोड़ी है भाई, और भी बहुत कुछ है। हम तो इधर ही अटक हम्म। जाते हैं ना कि ये सब आयात तो ठीक है, हिस्ट्री बता रहे हैं अल्लाह ताला शायद ना, तो ऐसा तो नहीं है, माइंडसेट बता रहे हैं जो हर दौर में हर मतलब इंसानों के अंदर होता है। वो बहुत बुरे थे, हम बहुत अच्छे हैं, ये अजीब अजीब जो है ना मुनाफिक थे। अब्दुल्ला बिन उबई ऐसा था, भाई हमारे अंदर अब्दुल्ला बिन उबई की बहुत क्वालिटीज हैं, तो वो ही तो निकालनी है ना इन आयात से। वो पता नहीं क्यों नहीं कर पाते हम लोग, और अभी कर भी लिया ना हमने, बात कर भी लिया, अब देखें अप्लाई करने में इतना मुश्किल। वो ही फिर हरकतों पे आ जाते हैं, वही अब कोई बच्चा कोई बात बोलेगा हम कहेंगे नहीं नहीं बेटा ऐसे नहीं होता। सुन तो लो, बच्चे का कोई न्यू पॉइंट हो सकता है यार, वो भी इंसान है, अल्लाह ताला ने उसे अक्ल दी है। और आजकल तो इतने छोटे छोटों को इतनी वैसी अक्ल वाली बात है क्या बंदा है फिर, लेकिन हमें लगता है छोटा है वो कैसे इतनी सही बात कर सकता है, सोचते ही नहीं है तो अप्लाई नहीं करते ना। अमल का मसला बहुत ज्यादा है, अल्लाह ताला सुनते ही आसान नहीं, कर दे। सोचना नहीं, सुनते ही नहीं, बच्चे की बात सुन, हम्म। पहले सामने वाले की बात को बगौर सुने तो फिर हम कुछ फैसला करते, गौर करते। सुनना ही नहीं हम्म। चाहते, अरे बच्चा है बोल के उसको जो इग्नोर करते ना, वो सबसे बुरी आदत है। है ना, बच्चा है या हमारे कोई जूनियर भी किसी ने कुरान पढ़ना शुरू किया है, तो वो कैसे कोई नया पॉइंट निकाल सकता है, वो तो फिर क्या कर रहा है, मतलब कैसे कैसे हो सकता है ऐसा तो। जिसको हम तफसीर बिर राय, अब जब मुझे समझ आ गया ना तफसीर बिर राय का कॉन्सेप्ट, तो मैं कहती हूँ नहीं जी। यार ये कोई तफसीर बिर राय नहीं होती है। मतलब मुंह बंद करना है ना, अगले को बात नहीं सुनी तो आप कहते हो नहीं नहीं देखो ऐसे तफसीर बिर राय अलाउड नहीं। ठीक है तफसीर बिर राय अलाउड नहीं है, लेकिन आप हर चीज को तफसीर बिर राय पे बिठा दोगे कि बंदा कुरान से कोई पॉइंट ही नहीं निकाल सकता डेली लाइफ से रिलेटेड ना। तो फिर मैं समझ आया कि यार ये लोगों ने कितनी मतलब शटअप कॉल अगले को देना ना, कि सुनो बोलने ही मत दो, कोई नया पॉइंट आ रहा है ना चुप करा दो उसको। जबकि कुरान में नया पॉइंट नहीं आएगा तो किधर आएगा, किधर से ढूंढना है फिर। हर जमाने के लिए जब है तो नए पॉइंट्स भी इसमें से ही निकालने हैं ना सारे। तो वो रीडिंग इन बिटवीन द लाइंस वाली चीज है, करके नहीं तो फिर डेली लाइफ को नहीं कनेक्ट कर सकते हम कुरान से ना। तो इसमें चले। तो लिमिटेड भी कर देते हैं ना, तफसीर भी राय वाला मामला क्या कहते हैं, लिमिटेड कर देते हैं बहुत, तो इसमें तो हम्म। इंसान को रिसर्च ही नहीं कर सकेगा, आप पढ़ ही नहीं हम्म। सकेंगे, सकेंगे। बिल्कुल हम बिल्कुल बात क्या करेगा तफसीर, फिर तो मोहताज हो जाएगा, फिर तो वो कहेगा हाँ नहीं भाई पहले मैं कुछ गलत ही मतलब ले रहा हूँ। तो हाँ मैं आप, हाँ, कैसे, आप सही उसको बात है हाँ। पढ़े जरूर, आप पढ़े जरूर, इसलिए कि हम्म। पढ़ने से आपका नॉलेज बढ़ता है और आपको कहें सही हाँ। जगह और हम जी एक पहुंचना है। तरीके से क्या आप बोलेंगे, मुझे लगता है कि इसमें से ये नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह ताला का मतलब हाँ। यही है इस आयत से। जी भाई जी अल्लाह जी ताला जी। का मतलब अरबिक के डेप्थ में जाओ तो फिर दिमाग सही हो जाता है। तो आप ये मत कहो कि अल्लाह ताला का मतलब ये कह सकते हैं कि मुझे ऐसा लगता है यार इस आयत से ये भी निकल रहा है। ठीक है ना, फिर हमने अल्लाह ताला की हाँ। तरफ तो मंसूब नहीं किया ना वो वाली बात, क्योंकि वाकई अल्लाह ताला के तो क्या क्या मीनिंग्स होंगे, अच्छे अच्छे बड़े बड़े लोग पहचान नहीं पाते, हमें तो अरबी अभी हम तो मॉन्टेसरी लेवल पे करके इतने बड़े बड़े सही बात दावे है। कैसे कर दें। तो ये अल्लाह ताला की तरफ मंसूब नहीं करे तो आप कोई भी बात कर सकते हो यार कुरान में, पर आप ये कहो कि मुझे ऐसा लगता है ना, तो किसी के जहन में अल्लाह ताला कोई भी हाँ। बात डाल सकते, फिर नहीं होती तफसीर बिल राय। तो ये जब हम पढ़ रहे थे ना तफसीर बिल राय शुरू में, तो उस वक्त नहीं समझ आया था, मुझे अब आया इतने महीनों बाद के वो भी थोड़ा बहुत, आई होप और अच्छे से आ जाए। चले ठीक है फिर इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं, अगर लंबा हो गया करने किसी ने कोई बात रह गई तो कर लें, क्योंकि हमने शुरू ही देर से किया ना, तो हम थोड़ा सा और टाइम ले सकते हैं। क्योंकि अब हम 5:50 कर रहे हैं तो फिर तो बहुत कम टाइम है, तो किसी ने कोई बात रह गई है तो बता दें। चलिए ठीक है फिर इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।